میرے نبی نے اتنا نوازا، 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 جھک گیا سے شکرانے میں لمحہ لمحہ گزرا میرا، لمحہ لمحہ گزرا میرا، آپ کی نعت سنانے میں میرے نبی نے اتنا نوازا، میرے نبی نے اتنا نوازا، برسوں بیت گئے آقا اس امید پہ بیٹھا ہوں، یا رسول اللہ رسول اللہ، برسوں بیت گئے ہیں آقا اس امید پہ بیٹھا ہوں، برسوں بیت گئے ہیں آقا بس اسی امید پہ بیٹھا ہوں، کس امید پہ بیٹھا ہوں کہ آپ کا ایک دن آنا ہوگا، آپ کا ایک دن آنا ہوگا، میرے بھی کشاشن میں میرے نبی نے اتنا نوازا، جھک گیا سر شکرانے میں لمحہ لمحہ گزرا میرا، لمحہ لمحہ گزرا میرا، آپ کی نعت سنانے میں میرے نبی نے اتنا نوازا، تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا اگر کب تک آپ کی محفل سے، تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں کب تک آپ تک، کیا لکھتا پینے کو تو پی لوں گا، اجمیر کا ساقی ہو بغداد کا میں خانہ، تھوڑی تھوڑی پیتا رہوں گا اگر کب تک آپ کی محفل سے، میں خارا ہی دار دے ساقی، آج میرے پیمانے میرے نبی نے اتنا نوازا، میرے نبی نے اتنا نوازا، رب کا ہے احسان نیا اور یہ خاص عنایت ہے کہ جیون گھڑیاں بیت رہی ہے،
जीवन घड़ियां बीत रही हैं, प्रीत की रीत निभाने में मेरे नबी ने इतना नवाजा मैं।